जीते रहिए। हाँ निशान दीवार का ये आज भी इकरार करता है। बहुत ऊंचा दूसरा मिसरा खास तौर पे 10 बस्ता पेश करूंगा, असलम भाई, फरहान भाई, किबला। निशान दीवार का ये आज भी इकरार करता है। निशान दीवार का ये आज भी इकरार करता है कि काबा टूट कर मौला अली से प्यार करता। अली माला, अली माला, हायर हायर हरी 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 अली माला, अली माला। आपके क्या कहने, आपके क्या कहने, जाफर भाई आप जी हैं, मनोज साहब आप जी हैं, रुसाल शाह जी आप सलामत हैं, आप आबाद हैं। अली मौला, मोहब्बत आपकी उसमें समाप्त है, आपका ये जोश विला है, मालिक आपसे राजी हो, वे भी आपके आपकी नस्लों में ये विलायत है, अमीरुल मोमिनीन का सफर जारी है सारे। निशान दीवार का ये आज भी इकरार करता है। निशान दीवार का ये आज भी इकरार करता है कि काबा, कि काबा टूट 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 कर मौला अली से प्यार करता है। क्या कहने, टूट कर आप सलामत, के काबा टूट कर मौला अली से प्यार करता है। मैंने सोचा था कि इसके बाद एक शेर पढ़ूंगा, इतना अच्छा आपने सुना कि एक शेर इसके पहले सुन लीजिए। कि काबा टूट कर मौला अली से प्यार करता है, और हंसी हंसी मिसम के होठों पर, हंसी मिसम के होठों पर दमे आखिर है क्यों मौला। अली मौला, हर मौलाई के होठों पर यही हंसी होती है, क्यों होती है के हंसी मीसम के होठों पर दमे आखिर है क्यों मौला। मुझे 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 लगता है जैसे आपका दीदार करता है। दोनों हाथ बुलंद करके है अली, अली माला, अली माला, अली माला, अली माला, हैदर हैदर, सारे मिलकर पीछे वाले भी हैदर हरी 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 हरी। आप जीते के हंसी मीसम के होठों पर दमे आखिर है क्यों मौला। मुझे मुझे लगता है जैसे आपका दीदार करता है। और आपके मिजाज का शेर है, इस कलाम का आखिरी शेर सुन लीजिए। कि यही पहचान है लोगों, एक कुल्लिया दे रहा हूं, पहचान दे रहा हूं मेरे साहब, यही पहचान है लोगों जमाने में मुकाशी की। अली
کیا پہچانے ہیں سنیے کیا پہچانے جہاں جہاں میرے دوست پڑے ہیں آپ جیت رہی ہے ارے یہی پہچان ہے لوگو زمانے میں مقاصر کی یہی پہچان ہے لوگو زمانے میں مقاصر کی کہ زبان اقرار کرتی ہے عمل انکار کرتا ہے ایسا نہیں حیدر حیدر پیسے لگے حیدر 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 مولا آپ کی خیر کرے بی بی آپ سے راضی ہو آل محمد آپ سے گزارا رکھے آ جانا آپ جیتے رہیے آپ جیتے رہے حیدر علی میرا دل یہ جی بھائی بھائی دوبارہ کیسٹ میں سن لیجیے گا وقت نہیں ہے مولا آپ کی خیر کرے بی بی کہ یہی پہچان ہے لوگو زمانے میں مقاصر کی زبان اقرار کرتی ہے عمل انکار کرتا ہے میرا اپنا ایک دل ہے ہر سال سوچتا ہوں یہ کلام آپ مولائیوں کی نظر کروں گا صاحبان معرفت صاحبان نظر کی نظر کروں گا اگر وقت رہ گیا تو نظر کروں گا باقی اگلے برس رب جائیں تو حسین جانے انشاءاللہ ایک اور مولائی کلام جو اردو زبان سمجھتے ہیں سنتے ہیں ان کی نظر چھوٹی بہر میں کلام ہے قبلہ قائد صاحب اجازت ہے جناب بھائی لوگ بی بی آپ سے راضی ہوں صاحب سلامت رہیں شہر سرور کیا آب و ہوا ہر ہے اب جو کربلا گیا ہے اس کے لیے یہ مصرے ہیں جو نہیں گیا مالک کے زمانہ اسے جلد از جلد اپنے دربار میں طلب فرمائے اور جس کے دل میں کربلا جانے کا جتنا ارمان ہے اتنی بلند تر صلوات پڑھنے والا حسین کی ذات پر اللہم صل علی محمد وآل شہر سنور کیا اب ہوا ہر ہے شہر سرور یعنی کربلا اب جس نے کربلا کی آب و ہوا کا لطف لیا ہے دوسرا مصرع اسی کو سمجھ آئے گا شہر سر مصرع پڑھ رہا ہوں دوبارہ میں شہر سرور کی آب و ہوا ہر ہے شہر سرور کی آب و ہوا ہر ہے شہر سرور کی آب و ہوا ارے جنتیں اور ہیں کربلا اور ہے علی مولا علی مولا علی مولا آپ جیتے رہیے بی بی راضی ہوں آپ سے جنتیں اور ہیں ایک نیا کلام ہے کیسٹ میں بھی نہیں سنا دو تین شیر سن لیجیے کربلا اور ہے دعا اور ہے ہوا اور ہے کربلا اور ہے جنتیں اور ہیں کربلا اور ہے اور دوسروں سے علی کا تقابل ہی کیا پیچھے والے دوست بہت چھوٹی بار میں بہت تیزی میں اپنی منزل کی طرف جاؤں گا دوسروں کا بلکہ میں مصرع بدلتا ہوں دوسرے کا علی سے تقابل ہی کیا ارے دوسرے کا علی سے تقابل ہی کیا دوسرے کا علی سے تقابل ہی کیا حادثے اور ہیں معجزہ اور ہے
کیا کہنے ہیں. آپ سلامت ہوئیے, آپ سلامت ہیں والد صاحب, جیتے رہے آپ. آغاد سے اور ہے معجزہ اور ہے, آغاد سے اور ہے معجزہ اور ہے. اے مفسر اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ, اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ, اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ, آیتیں اور ہیں ترجمہ اور. پیچھے والے دوست بے بھی آپ سے راضی ہو, آل محمد آپ سے راضی ہو, آل محمد آپ کو آباد رکھتے ہیں. علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا مولا آپ کی خیر کر, آپ کی آباد رکھے بی بی علی مولا. ارے اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ, آیتیں اور ہیں ترجمہ اور ہے. ایسے ہی ہو رہا ہے نا آج کل, آیتیں اور ہیں ترجمہ اور ہے. جیتے رہیے. اور آل احمد آل احمد کہاں, آل احمد کہاں اور صحابہ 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 کہاں, مانگنا اور ہے بانٹنا اور ہے. علی مولا جعفر بھائی جی میرے کے بڑے حیدر حیدر آپ نے کیا کہا میڈیا مانگنا اور ہے بانٹنا اور ہے, مانگنا اور ہے بانٹنا اور ہے. آخری دو شعر سن لیجئے کہ دوغلے دوغلے مفتیوں دوغلے مفتیوں دوغلے مفتیوں, ارے دوغلے مفتیوں اپنی حد میں رہو, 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 اب بھی غیبت میں ایک مرتضی اور ہے. یہ ایسے بھائی آپ جیتے رہیے, ایسے نہیں حیدر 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 اپنی حد میں رہو, اب بھی غیبت میں ایک مرتضی اور ہے. آپ کے کیا کہنے ہیں, آپ کے لیے واہ واہ کہتا ہوں. آپ اپنی نظروں میں آپ کی سماعتوں کی آپ کے اس جوش ولا کی
نظر اتار رہا ہوں آل محمد آپ کے گھروں کو آباد رکھے کہ اب بھی غیبت میں ایک مرتضی اور غیر میری اپنی بہن کا شیخ ملک صاحب حاضر کر رہا ہوں اسلم بھائی فرحان بھائی قبلہ مولانا ستائن صاحب مولا آپ کو سلامت و آباد رکھے اب بھی غیبت میں ایک مرتضی اور غیر ہائے ہائے بھائی جان شیر حاضر کر رہا ہوں کہ دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے جب تک نہیں بولا اس کے نظر یہ شعر ہے اگر بات آپ کے عقیدے آپ کے دل تک پہنچ جائے تو مجھے احساس دلا دیجیے گا کہ دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے کہ دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے ارے کیا خدا کے علاوہ خدا اور ہے علی مالا علی مالا علی مالا علی مالا بولا جلال کلندر علی مولا آپ کے کیا کہنے آپ جی ہیں آپ کی خیر ہوئے مولا آپ کی خیر کرے مجھے وقت بتا جی ہیں جیتے رہیے سرکار مزہ سن لیا آپ نے اب ایک میرے مزاج کا ایک کلام سن لیں اور آپ مولائیوں کے مزاج کا کلام نظر کر رہا ہوں خاص طور پہ مصر اس کے جو مولائی ہے جو ولایت امیر المومنین جس کے خون کے ساتھ روا ہیں اس کی نظر اس کا ایک ایک مصرا میں مصرا بہت بھاری ہے میں اگر سادگی سے پڑھوں تو آپ مصرے کا وزن ضرور محسوس کیجیے گا اجازت ہے پیچھے والے دوست میرے ساتھ ہیں بس دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے انشاءاللہ زندگی بخیر بی بی آپ کی خیر فرمائیں آپ کی حیاتیاں فرمائیں آل محمد آپ کے گھروں کو اس ذکر کے صدقے میں اس عزا کے صدقے میں آباد و شاد رکھیں مل کے نعرہ حیدری بھائی آپ جیتے رہے ہیں فرحان بھائی سلامت رہیے آباد رہیے سچے بھائی آغاز اپنے کلام کا کی کرتے ان جیسا وہ ہوں استاد پیارے خان صاحب ہوں استاد سبت جعفر ہوں مالک ان کی درجات بلند فرمائے وہ بہت بڑے لوگ تھے جو ایک تھوڑے دنوں کے لیے آئے اور ہم سب کو ایک سبق دے کر مولا کی بارگاہ میں چلے گئے مولا ان سب کے درجات میں اضافہ فرمائے ان کی طرح تو میں نہیں پڑھ سکوں گا کوشش کرتا ہوں کہ ان کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کر سکوں صاحب علی مولا علی مولا گھبرائی گا نہیں میں آپ کے ساتھ ہوں صاحب ذوالفقار کو جس طرح وہ صدا دیتے تھے میرے ساتھ مل کر یہ سارا حال صاحب ذوالفقار کو اسی طرح ایک مرتبہ صدا دے گا تو میں آگے مصرع پڑھتا ہوں صاحب ذوالفقار مدد صاحب ذوالفقار جس طرح کے قصیدے آپ سنتے ہیں اس سے ذرا ہٹ کر ہے لیکن مصرع آپ کی نظر کروں گا صاحب ذوالفقار صاحب ذوالفقار آپ سے راضی ہو مدد اور کام مشکل ہے پہلے تو غیروں میں جب پڑھتے تھا تب یہ بات کہتے ہوئے عجیب سا لگتا تھا کہ کام مشکل ہے لیکن آج اپنوں میں بھی پڑھتے ہوئے تھوڑا سا عجیب سا لگتا ہے اپنوں میں دعا کرنی پڑتی ہے کہ کام علی مولا ارے کام مشکل ہے
بائی مداد خدا کر دوں گا اور آج میں عشق کا طوفان بپا کر دوں گا کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی سنا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی سنا اب یہاں سے صاحبان معرفت کی نظر مصرے ہیں کہ راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی جس کا ایمان عقیدہ ہے وہ میرے ساتھ دیکھا بھائی مصر میں بہت آسانی سے نظر کر رہا ہوں پانچ بار چھٹا مصرا میں دیکھوں گا جہاں جہاں آواز آ رہی ہے اگر آپ کی رگوں میں عشق علی دوڑا ہے تو آپ نے میرے ساتھ دینا ہے کہ راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی علی مولا علی مولا پیچھے والے دوست میرے ساتھ دینا کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی اور دل دل بے دل سے جو دل بے دل سے جو نکلی ہے وہ آواز علی اور آسمان ساز زمین ساز بشر ساز ہے علی دیکھیں چار مصرے آپ نے سکون سے سن لیا بات آپ کی نظر جس کا ایمان ہے اس مصرے پر کہ آسمان ساز زمین ساز بشر ساز علی آسمان ساز زمین ساز بشر ساز علی اور کار تخلیق بتائی دے عہد کرتا ہے کار تخلیق بتائی دے عہد کرتا ہے اور یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے علی مالا علی مالا علی مالا ہے یار ہے یار علی علی یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے کرنے دو مجھے جیتے رہیے میرے بھائی ساقی کوثر کی سنا بھائی اب آپ آمادہ ہو گئے ایک ماحول ہو گیا اس کلام کا اب یہاں سے بند حاضر کر رہا ہوں سمیع بھائی آپ سارے ادادار تمام مولائیوں کی نظر کہ وہی جبریل ہی وہی جبریل ہی لاتے تھے یہ ایمان ہے میرا ہر مسلمان مومن کا یہ ایمان ہے بہت تیزی میں بھائی وقت گزر رہا ہے مصرے سنبھالیے آپ کی نظر جہاں جہاں مومنین ہیں وہی جبریل ہی لاتے تھے یہ ایمان ہے میرا اس روش پر بھی ذرا سوچئے اہل بلا ارے آگے سدرا سے فرشتہ تو نہیں جا سکتا اب میں دیکھتا ہوں کس کے دل میں کتنی محبت ہے بیعت پیش کروں گا آگے سدرا سے فرشتہ تو نہیں جا سکتا ارے پھر یہ قرآن بھلا کس کی بدولت پہنچا جاگنا نانے مولا بیعت پیش کر رہا ہوں پھر یہ قرآن بھلا کس کی بدولت پہنچا ارے نطق نطق اللہ کا نطق اللہ کا مولا میرے بن جاتے تھے اور جو علی کہتے تھے جبریل وہی لاتے علی مالا علی مالا علی مالا ساقی آپ کے کیا کہنے آپ سلامت رہیں
अच्छा किसी ने या अली बहुत नवाजी, किसी ने मुझसे कहा था कि ये हिंदुस्तानी मिजाज का कलाम है, ये शायद यहाँ समझ में ना आए, तो मैंने उनसे कहा था भाई इश्क अली किसी जबान का या किसी अंदाज का मोहताज नहीं है। आपके क्या कहने, आप सलामत रहें। करने दो मुझे साकी कौशर की सना, और जिसकी मर्जी है मुकद्दर वो सिकंदर है अली। मैं मिसरा दोबारा नहीं पढ़ रहा, वक्त है कि थोड़ा रह गया। देखिए साजिद भाई भी आ गए हैं, आप जीते रहिए भाई। मैं थोड़ी सी इल्तिमास करूंगा अपने अज़ादारों से कि आगे मौसम भी आपके आपके जहन में है, आपको इल्म है मौसम थोड़ा सा सख्त है, तो थोड़ी थोड़ी सी आप सलवात पढ़ते हुए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर उनका एहतराम करते हुए आगे की तरफ तशरीफ लें, ताकि जो बाहर मोमिनीन मौजूद है, नाम मलबर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाह। बहुत शुक्रिया। करने दो मुझे साकी कौशर की सना, और जिसकी मर्जी है मुकद्दर वो सिकंदर है अली। आप सब आ जाइए, मैं मिसरा फिर पढ़ा हूं। करने, बल्कि मैं यूं कहूंगा, करने दो मुझे साकी ये कौसर की सना, जिसकी मर्जी है मुकद्दर वो सिकंदर है अली। जिससे सादिर हुए मासूम वो मसदर है।